بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو سبیل پینے والے لوگ ہیں نا, ان کا ذائقہ ہی کچھ اور ہے, ان کا انداز طعم اور انداز ذوق ہی کچھ اور ہے. یہ اتنی جلدی مروب نہیں ہوتے. ان کے پیش نظر عزاداری امام حسین ہے. عجیب بات ہے, پورے ایک سال کے بعد پھر وہی ملک میں ماحول بنایا جا رہا ہے. یہی دن تھے پچھلے سال, چاراہوں پہ شاہراہوں پر بڑے بڑے رستوں پر کچھ باتیں کی گئیں, اور الحمدللہ پچھلے سال جو ہم نے جواب دیا وہ ہماری قوم کی ایک اچھی تصویر بنی. اور اب پھر مسلسل ایک ہفتے سے مسائل ہیں, الجھنے ہیں. مجھے نہیں, ہم کل تک اور انتظار کر رہے ہیں. کل سندھ کی ایک ریاستی شخصیت کے ہاں اجلاس اور نشست ہے. ان کے اس اجلاس سے لوٹنے کے بعد میں اپنی شخصیات سے پوچھوں گا. اور اسی طرح ہمارے مذہبی تنظیموں کے دوست بھی کل اپنی اتفاق رائے کے حوالے سے ایک جگہ جمع ہو رہے ہیں, تو ان کی نشست کے بعد ہم اپنے موقف کا اظہار کریں گے.